النزول شان النزول کیا چھ قران پاک اس منظر سمجھ شان النزول بیش من شان ورود ان چھ لفظ یہ شان النزول چھ زان قران مجید اس منظر کن جائے کا آیا کن پس منظر اس منظر زیل ویسا تا چھ کان واقع آسا پیش آم اور سواقع چھ اللہ تعالیٰ بوزر آم حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک پس منظر سمجھے اور کہا یہ واقع اس آو پیش اللہ تعالیٰ سے بنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چھونا شاہد نزول حدیث کا آقا سمجھ سے بیار کیوں جز اللہ فرس شاہد نزول شاہد مرود مرود کی وانا آنا وارد ہونا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بذات خود اگر کہا واقع بیان کر یعنی مبارک زبان سے تاکہ وانا شاہد مرود حدیث پاک شاہد مرود چیئے یعنی یہ واقع آو پیش نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر فرمو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حتی وانا شاہی بولو جس جاتے ہیں کہ سور آل عمران سے قل اللہ لا الہ الا اللہ تعالیٰ سے تعریف کا نام حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سن نو ہجری اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور ایک سلسل جاری خط و کتاب اکثر سے کرو جاری خط اس سے سوزا غیر مسلمان تاکہ تمہارا ایمان ایمان ہم نے کہا تھا ارمس مسلح جایا تجھونا نجران تجھونا نجران یہ چی ام ایک سرہ چی یمن سے کرالا ام ایک سرہ چی یمن سے کرالا اور یہ ایک وسیع ترین ضلع اکشی نجران جا ہے کی آسن طور یتی تیر اور ان تک آسن کم کرن تو بھارا بھی جائے مشہور جائے نجران جائے نجران جائے سو جائے یت جائے جائے کسی آباد اس یت جائے جائے کسی آباد اس اور اسے اس اکلوزن تو اسے اس آجائے بنا مجھ کھانے کابر بھٹا گر جا کر اس ملک بانوں کے بعد در جاسا کے بعد کھان جاسا کہ وہ اس قابل پر بنا ہوں سکتا جیسا تو جیسا ایک بات کرائیے اور ایمان سوز خط حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ مجھے عیسائی زیادہ جائے آبا اور عیسائی اچھے مانا حضرت عیسیٰ علیہ نبی علیہ السلام حضرت عیسیٰ اس مانا یہ منی الخط ہوا خط ہوا تو منی شو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بلائک یہ منی کہ عیسیٰ ایک قرآن میں بیٹھا کر بیٹھ کے منی ضرور اس کا ملاقات اک وفد کی صورت میں ڈیلیگیشن کی صورت میں اک وفد آتے اس محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دربار اس میں اک وفد کرے وہ شیخ نفر تیار کس کرے شیخ نفر کرے تیار وہ ظاہر سی بات ہے مشیطہ وزر اسکین جب جان کلام کرنے گوئے کے افراد آسان چیز شیطہ وزر اسکین جب وہ نفر دن جب جان سردار اسکین امام آسان اس پر ترشن اسکین امام زیادہ سیاسی امام زیادہ جب ماس اکو سیاسی دانا مادلس جب زیادہ مشہور اس فیمس اسکین آس تمہر مادلس اکی من اس مولی ہو سی ہون مولی سو بس ہون اس امام بس ہون تمہیں سوچنا آقیب المسیح بیوسف ابو حارس بن القم ابو حارس وسلم اس امام وسلم عیسائی اور بیوسف سائد الرائی ایہم وسلم اسنا مسلم مشور وسلم پہتا اکمانا ہے بارا یہ بھی حضر وفد کی صورت آئی در خدمت حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ میں مدینہ پاک اس نبیرہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ پاک اس میں مدینہ پاک اس میں لئے بہتی میں بہت اثری وقت ہوتی نماز جائے مسئلہ تھی نماز جائے مسئلہ تھی نماز جائے مسئلہ تھی نماز پرنے سے مگر یمہ پر نماز یمہ پر قابض پر رکھ کر نماز نبی صلی اللہ علیہ وسلم دربار سے ہویا کہ شاہ صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑا مشکل بانے دشوار گو دمانے دمان فرمو کہ اس جمعہ یمہ نماز پرنے کی ہے اس جمعہ نماز پرنے یم کیا اس کرنے قابض پر رکھ یم کیا اس کرنے مشکل پر رکھ یعنی بیت مقدس پر عیسائی دکھ
اسے مانا اسون قبل کوشش آج نہ جی اس لڑائی نہ سن آج بھی یہی وہی لڑائی رہی ہے یہ دی عقیدہ شی ہے سون اصلی کام جس سون اصلی کیا یہ نہ سن بت کرش نماز پر سوش بیت مقدس لہذا مسجد نبوی میں مذکور ہے نماز مسجد نبوی پر نماز اور رخ کر پر کرو وہ کرو مسجد اس بیت مقدس کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمو سنا سو مومنوں کے اس کچھ مت کرو قد فرمو بخاری میں حدیث آ رہی ہے حضور فرمو من کان یؤمن باللہ والیوم الاخر فلیکرم ضیفہ بخاری میں حدیث فرمو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم من کان یؤمن باللہ والیوم الاخر یس تہمز ایمان اس کا خدا اس پہ بے اخرت اس دو حس پہ فلیکرم ضیفہ اس کے چاہیے وہ کہ مہمان اکرام کرے اس فرمان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مہمان کے مسلمان ہے اسو نا فرمان تم چی عیسی تم چی عیسی تم چی عیسی اسو مانا اور یم چی نیاز ہے مگر مہمان اصل ہے ایز اے مہمان بھی رضا ہے اس لہذا ہمارا فریضہ بنتا ہے ہم ان کے اکرام کریں ہم کیا کیا کریں حدیث فرمو نبی رحمۃ اللہ علیہ وسلم حدیث میں فل یکرم ضعیفہ تے عام لفظ مسلمان کی تے مہمان ہوتا ہے نہیں لگا مہمان تے غیر چیز مسلمان ایسا غیر مسلمان ایسا عیسی ایسے یوں جیسا مہمان باہر نکلا کر اس اسی فرمانے کہ مس فرمان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور پھر اور بھی حدیث ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک سبوکس پڑھ کہ کس یوں جس جناز اس یوں جس جناز اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کہیں کھڑا ہو گئے کھڑا ہو گئے پاس باقی صاحب سے لوگوں سوال یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اما یہ سے جناز یہود سے جناز کھڑا کیا اس کو دے کھڑا کیا اس کو دے حضور فرمو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اچھے کس یہود سے جناز یہود تو ایک انسان چھا بڑی کرنا پہلے اس کو دیکھو پہلے انسان ہے اس کے بعد یہودی ہے تو ایک فرمو نبی پاس سے جاؤ اسے ڈیلیگیشن آؤ اسے وفد ہے آؤ نجران پڑھاؤ پہلے ہماری مہمانی ہے پہلے ہماری مہمان ان کو نماز پڑھنے دو جہاں سے ان کی مرضی ہے وہاں سے رخ کریں اور ان کی مرضی ہے کچھ نہیں کرنا اس کے بعد ان سے ہم گفتگو کریں اس کے بعد گفتگو کریں لہذا نماز پوری کو اکرام کروں حدیث کیا لہٰذا اس کے بعد کیا بتا اکرام کروں مہمان کیا بس کروں اکرام کروں مہمان کے انسان آؤ کل بس دور کرو مہمان کے انسان خوش کر تم بس اپنا کھائے شاید ہر دسترخوان لکھی کیا شاید لکھی دے مہمان آئے گا آپ کو کیا کھائے گا اپنا کھائے گا یہ خوش قسمت کی چلے گا رسول مہمان چلے گا رسول سے چلا اکرام پیش کر مہمان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس مہمان ایمان کے اکرام محمد رسول تعلیم و تربیت جس اخت مخص کر صاحب صبر محمد رسول ایمان کر اکرام اچھی سے ان پر جو بیل بہتر پاس کی بہتر بیل مشی مسلم افتگو کرنا جل کر رہی مسلم وہی سے تکیہ کی قصہ بار بار عیسیٰ کے بارے کیا عقیدہ ہے عیسیٰ کے بارے عقیدہ کیا ہے ہمت سے جو ہے عیسیٰ جو ہے روح اللہ اللہ کا روح ہے عیسیٰ اللہ کا بیٹا ہے عیسیٰ اللہ کا یا عیسیٰ جو ہے عیسیٰ تیسرا ایک میں سے ہے ہم شوانا آس نہیں کہ ہم چھے آئیوں عقید چھے عجیب غریب عقید چھے یہ جس عقید اس بڑھ لکھئے پاس مباس اللہ جی مرکم اندش نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عیسیٰ اللہ نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضور علیہ السلام فرمو عیسیٰ کی بارا عیسیٰ بندہ ہے عبد ہے عیسیٰ اللہ نہیں ہے حضور علیہ السلام عیسیٰ خدا عقلی جواب حضور علیہ السلام بڑے عقلی سے سمجھے آتا ہے کن کا مرتبہ سنا عیسائی ہم عیسیٰ کو خدا مانتے ہیں حضور علیہ السلام فرمو کن کا جدی وانا عیسیٰ ہم اللہ اس کو مانتے ہیں ہمارا نصب وہ اللہ ہے یا اللہ کو بیٹا ہے حضور علیہ السلام عیسیٰ سے بندہ کیا ہے عیسیٰ سے اللہ بنی تو ایک تو ہی بنی میں کیا عیسیٰ پر آوا موت یعنی یہود عیسیٰ ان عقید جی عیسیٰ اللہ نبی علیہ السلام موت عیسیٰ مر گئی عیسیٰ کو سولی بھی دی گئی عیسیٰ کیا آئی دن حضرت عیسیٰ آئی سولی پر چڑھا گیا پھر دوبارہ وہ زندہ ہو کر آسمان پر چلے گی عقیدہ ان کے ہی ہے عیسیٰ جی یہ عقید عیسیٰ کے بارے میں عیسیٰ مر گئی عیسیٰ کو سولی کرا گیا اس کے بعد عیسیٰ کو زندہ کر کے کہاں اٹھا گیا آسمان اٹھا گیا ہمارا عقیدہ یہ ہے عیسیٰ زندہ ہے قرآن مانا کہ عیسیٰ کیا جی عیسیٰ کو سولی نہیں دی گئی بلکہ قرآن مانا جی وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم عیسیٰ نہ مورے گس عیسیٰ نہ قتل کرے عیسیٰ اسے جایا ڈاکا
yang kalian istibab hu, ya hamara qidah isa zinda. Isa zinda asman pe zinda hai aur roz qiyamah ki aasim jab duniya se siyasat khatam basun isa aaye akhri asriya ki mushko sadrati isa rabbina rasulullah wo aayenge sham mein damishq ki jame masjid mein aayenge aur subah ki namaz isa ke nabi se wahan padhenge. To bahara huzur farmaye man dekho isa hai isa aaye jis par maut bhi tari hogi lekin allah wo hai جس پر موت تاری نہیں ہوگی. اس پر قرآن کے آیت یہ نازل ہوئی اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم. حضور نے ان کو سمجھایا کہ اللہ وہ ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں اور اللہ کی ذات وہ ہے جو ہمیشہ ہے جس پر موت تاری نہیں ہوتی. یہ مثل موت جو تو عقید مطابق تشی عیسیٰ سے موت یا پھر عیسیٰ خدا کیسے ہوگا پھر عیسیٰ. تو لہذا حضور علیہ السلام پٹھو یہاں زلیل یہاں کر تردید حضرت محمد رسول اللہ تو اس کا جواب یہ اس کا جواب ہے جس من کیا وانی دلیل اس تا دلیل جب عقلی جواب محمد رسول اللہ لا اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم. اللہ وہ ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے وہ ہمیشہ سے ہے وہ زندہ ہے اور دوسروں کو تھامتا ہے دوسروں کو زندہ رکھنے والی اللہ ہی ہے. اللہ عیسیٰ عیسیٰ جو ہے وہ اپنی طبی بہت بڑے گا بارہ یہاں لفظ اللہ اللہ سے کر لوگ بھی بحث اللہ لفظ کیا چاہیے یعنی اس وقت جو رمضان جو ہے کم سے کم سوچ اللہ اس کو بہت زیادہ بولو. اللہ خدا بھی ایک لفظ ہے اللہ بھی ایک لفظ ہے. ہمارے علماء نے لکھا ہے خدا بھی استعمال کر سکتے ہیں ممانعت نہیں جسے خدا بولتے ہیں لیکن اللہ بولنے میں جو تاثیر ہے اللہ اس کو کثرت سے بولو خوب بولو اللہ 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 عاشر رمضان دل میں بساؤ دل جو تاروں سے لگ اللہ ہی میرے سانے دل میں دل سکتے اثر دل کیا کہتے صبح شام پڑھو اللہ ایک تجھ میں سر پر جگہ اللہ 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 ایمانی کیفت چیز تز تر و تاز ایمان تر و تاز حسن لہذا امک تعرف کر رہا ہوں محمد الرسول عظم اللہ اللہ وہ ہے یہ بسے بھنا تحریف کا سر یہ بسے موچ تحریف کا سر عیسیٰ تو وہ ہے جس پر جو ہے عقلی دلیل دزیر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگلی نقلی دلیل کیونکہ عقلی پڑھتے نقلی سو آگے پڑھیں گے نزل علی کتاب سب